بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ اپنے ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ معزز ناظرین، آج ہم آپ کو احمد، آمنہ اور فضا سے ملواتے ہیں۔ بہت ہی انٹرسٹنگ ولاگ ہے، تو آئیے آپ کو ان کا گھر بھی دکھاتے ہیں اور ان سے ملواتے ہیں۔